لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء حضور جان دیتے ہیں سو مچ. ایک دفعہ پھر میں الارٹ کی طرف سے شکریہ ادا کروں گی. آپ سب بھی تالیاں بجائیں کہ یہ اس نیک کام کو ہم نے شروع کیا تھا اور یا صاحب کو ایک عروج بخشا ہے. تو یہاں پر اس تقریب کا آغاز کرتے ہیں. میرے ساتھ یہاں پر تشریف لے کر آئے کہ انہوں نے آج یہ مجھے موقع فراہم کیا ہے. میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ میں نے اپنی سروس کا آغاز یہیں بھکر سے ہی شروع کیا تھا. میں بھکر سے ہی ملتان شفٹ ہوئی تھی, تو اس لیے مجھے بہت شوق تھا کہ میں ایک بار پھر بھکر جاؤں. بٹ یہ جو عرصہ ہے, میں 30 سال بعد بھکر آئی ہوں, اور یقین جانیے مجھے یوں لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم ایز اے مسلمان ہمیں حکم دیتا ہے کہ اگر آپ کے ہمسائے میں کوئی بھوکا بھی سو جاتا ہے تو اس کے لیے بھی آپ کو روزے قیامت پوچھا جائے گا. یہ تو بہت بات کی بات ہے کہ ہمیں اپنے جو طالب علم ہیں, جو ہمارے آنے والے دنوں کے امین ہیں, ان کے لیے ضرور سوچنا چاہیے. اور ایسی سوچ جو میں نے ابھی یہاں پہ انجمن تاجران کے جو صدر ہیں, اف آئی ایم ناٹ رانگ, ان کے جذبے کو دیکھا ہے تو مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ ابھی سمپلسٹی اور سنسیئرٹی ابھی ان علاقوں میں باقی ہے. جو ہم آگے آگے چلتے ہیں, جس کو ہم ترقی اور ٹیکنالوجی کی امپروومنٹ کہتے ہیں, شاید وہ انسانی جذبوں کو تھوڑا تھوڑا کند کر دیتے ہیں. الحمدللہ بہت خوشی ہوئی یہاں دیکھ کے کہ ابھی یہاں پہ وہ جذبے موجود. اور ویسے تو ہر ایک دل میں تڑپ موجود ہوتی ہے, لیکن اس کا دو تین ایسی پوائنٹ ہے جہاں سے یہ اپنے عروج کی طرف یہ سفر شروع ہوا. ایک ادھر میرے چھوٹے بھائی اور بیٹے موجود ہیں جناب تنویر گادی صاحب, انہوں نے رانا محمد حنیف خان کی یاد میں تادیتی ریفرنس جو ہے نا اس کا بندوبست کیا. تو ادھر اچانک اس دنیا سے چلے جانے سے ہر دل جو ہے نا وہ غم میں ڈوبا ہوا تھا, تو ادھر ہر ایک نے بڑی اچھی باتیں کی. میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ کیوں نہ ہم رانا صاحب کا مشن جاری رکھے. تو میں نے کہا جی میں ہر ماہ اپنی تنخواہ میں سے رانا شرف صاحب کی خدمت میں حاضر ہو کے نا وہ جو رانا صاحب نیکی کے کام کرتے تھے اس میں میں حصہ ڈالوں گا. رانا شرف صاحب فوری راجپوت خون ہے ویسے بھی ماشاءاللہ, سٹیج پہ کہتے ہیں ہم میاں ریاض صاحب سے ایک بھی پیسہ نہیں لیں گے. تو خیر ایک دفعہ تو میرا دل تھوڑا سا ٹوٹتے ٹوٹتے بچا. بعد میں نے ریکویسٹ کی کہ ٹھیک ہے رانا صاحب آپ پیسے نہ لیں, لیکن آپ ہماری سرپرستی ہمیں ٹائم تو دیں. انہوں نے کہا جی میں حاضر ہوں. الحمدللہ یہ تو ایک پوائنٹ ہوا. انشاءاللہ آج کی بھی اس تقریب میں جتنا بھی ثواب ہے انشاءاللہ رانا محمد حنیف خان صاحب کی روح کو انشاءاللہ جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا دوسرا, اور اپنے اسکول کے جو داب ہے اس داب سے جو ہے وہ یونیفارم دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ, میں سب کو علیہ وسلم سے سماعتوں کو معطل کیجیے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد ہے گورنمنٹ پرائمری اسکول بارے والا یارے والا. جزاک اللہ. ہر ابتدا سے پہلے ہر شیم اللہ حضور جان گفتار کا باغی بند ہو گیا, گفتار کا باغی بند نہ سکا. تو میری خواہش اور پیغام یہاں پہ اپنے بچوں سے اساتذہ سے یہی ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ اور ٹیچر چلیں ادھر دیکھو
में साथ आई।